सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। कहाँ की सोच रहे हो मेरे कलेजे के टुकड़ों और मेरी आंखों के तारों? तुम गुलामाने मुस्तफा हो, तुम मुशाबाने मुस्तफा हो, तुम मुस्तफा के आज के साथ हो। वल्लाहि अज़ीम तुम नारा मारोगे तो कुफर कांप के रह जाएगा। तुम नाम लोगे रसूलुल्लाह का तो कुफर गिर जाएगा। और एक शर्त है, एक शर्त है, आपस की लड़ाई खत्म करनी पड़ेगी। एक शर्त है, तनकीद का दरवाजा बंद करना पड़ेगा। मेरा मुफ्ती साहब में बड़े अदब से अर्ज करूं, मैं बड़ा पक्का रिज़वी हूं, मेरे नबी भी नहीं हूं, मैं अमरल हूं। आप मुझे अभी जानते नहीं है, मैं बड़ा पक्का रिज़वी हूं, लेकिन मैं आपको एक बात अर्ज करूंगा, मैं इस वक्त इकट्ठा होने की जरूरत है। और जेड़े जेल च नहीं गए उन्होंने असा ये नहीं कहना किसी आशिक नहीं हो। तो मैं एक सवाल कर दूं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन बच गए से करबला में, क्या उन्हें कोई फाट था? क्या जवाब मुझमा मैनू अच्छे थे, क्या फाट था? रब को मकसूद है कि ज़ैनुल आबिदीन से वो काम ले जो हुसैन की कुर्बानी करेगा। असन बड़ी गौर कर करनी चाहिए। जो बाहर है ये भी आज के रसूल है, जो अंदर है वो भी आज के रसूल है। अंदर वाले के लिए खुद मुझे रसूल पाक ने बताया। सुन ले, अब बच्चे बनते मौलवी इधर देख के इधर फिर जाता है, इधर देख के इधर फिर जाता है। जिस दिन की ख्वाब में बयान की थी, बनिया मैंने काफिर भी किया, बनिया पता नहीं मैंने के कश्मीर बैठे हो बाहर जाके बैठो पूछो इन्होंने। और मुझे लाहौर में दौरान तकलीफ कहा गया, आपने वो ख्वाब देखी? मैं क्या मैंने देखी है, देखी है, देखी है, देखी है। उससे ये कहा गया क्योंकि ये खालिस कदम लबैक का जलसा है, आप कह चुके हैं, इसलिए यहाँ पर मेरी तकलीफ भी इसलिए में हो गई है। आप मैंने ये कहा, मैंने कल भी बेफिरा नहीं, आज भी नहीं फिराऊं। ये हुकूमत या दूसरी तीसरी चीजों से हमारा अंगूठा भी नहीं करता, ये दिमाग में रख लें। पुतला है, अंगूठा बड़ी शय है, मेरे से पेशाब का कतरा नहीं करवा। बिल्कुल हम बिल्कुल डटे हुए उस बयान पर, जरा नहीं बदले। सिर्फ ये है कि हमें अपने दोस्तों सबको लेकर चलना है। ये जितने यहाँ पर बैठे होंगे सबको लेकर चलना है, चलना नहीं चलना। और बाबा जी का भी दर्श यही है कि गल करो हजूर दी, गल करो हजूर दी, गल करो जेदे नूर नाल चंद ओदी गल करो जेदे नूर नाल सूरज बनदा, ओदी गल करो जेड़ा हजूर पे पैर धोन पैर। अल्लाह पाक ने फरमाया, चाहो जिब्रीला कबल इसके कि जो पानी मेरे नबी की तलियों को चूम कर जमीन की तरफ आ रहा है, इससे पहले कि वो जमीन अपने सीने पे ले, तू परों पर लेकर आ जा। जिब्रील अमीन है के पानी टुर गए। अल्लाह पाक ने फरमाया, जिब्रीला जन्नत में फेंक दे, हमने ये पानी इसलिए मंगाया है कि जन्नत के हुस्न में आला हज़रत बरेलवी फरमाते हैं, बचा जो तलवों का उनके दोमन बना वो जन्नत का रंग और होगा। जिन्होंने दुल्हा की पाई उतरन वो फूल गुलजार नूर के थे। आपने काम इस तरह करना है, हजूर के इश्क का पैगाम बनाए। जेड़े मुखालिफ है उनको अपना बनाए, गरीब नवाज। जेड़े मुखालिफ है उन्हें क्या बनाए? ऊंचा बोलो, उसी को मुखालिफ समझे हो? आप जाए पूरे पंजाब में जाकर देखें तरीके लबैक का, जिस मजे के बाबा जी से ही मिलकर पूछें कि किस किस ने आपके हल्के में और क्षेत्र में काम किया है, आपको दूध और पानी नजर आ जाएगा। दूध पानी का पानी, लेकिन सिर्फ तरीका ही है। खुदा की इज्जत की कसम, एक बंदा बैठा हुआ बहुत बड़ा आलम दीन, मैंने कहने लगा तुम ख्वाब बयान कर दी तो तुम्हारे तो फलाने फलाने बंदे कट गए हैं ख्वाब बयान करना। मैंने उसे कहा, यार बंदे कटे हैं ना, सरकार तो नहीं कटे थे, सरकार तो नहीं कटे। मैं आज भी उसी बयान पर पक्का हूं। सिर्फ इतनी बात जरूर है, एक बात का मैं कायल हूं कि आप मुखालिफिन को अपना बनाएगा।
کچھ غلط فہمیاں ہیں انہیں ہم سب نے دور کرنا ہے. کہیں انشاءاللہ. پھر بولے انشاءاللہ. ہم نے دور کرنا ہے اور ہم نے اصلاح کرنی ہے. اے طریقے لبیک والو، یہ صرف تم نہیں ہو، میری جماعت ہے طریقے لبیک. میں آپ کا بھائی ہوں، آپ میرے بھائی ہو. ہم نے مل کے کام کرنا ہے. خالی جذباتی دوست گلا نہیں کرنی ہے. تو فلانا نہیں راشد، تو فلانا نہیں. کیوں نہیں راشد؟ میں تمہیں ایک حدیث نہیں سنوں، تسی کم جاؤ گے، کم جاؤ گے. ایک بندہ فوت ہو گیا حضور علیہ السلام کے دور میں. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ جنازہ پڑھاؤ. حضور جنازے تے آ گئے. ہن قبلہ مفتیان شرع سنو ذرا. کلیجہ میرے تواڈے تے قربان تواڈیاں جتیاں تے. حضور نے فرمایا عرض کی تھی کہ نماز جنازہ پڑھاؤ. حضور نے ارشاد فرمایا چلو سب سنیاں کرو. پیچھے حضرت عمر فاروق صلی اللہ علیہ وسلم انہوں حضور نے عرض کی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تصلی علیہ انہو رجل فاجر. یا رسول اللہ ایسے پیچھے نماز جنازہ نہ پڑھنا کیونکہ یہ انتہائی فاجر آدمی ہے. کن کھول کے سنو ایک حدیث. اور میں نے امید ہے جس نے نہ سنی انہوں راکی نیندر بھی نہیں آؤں. انشاءاللہ اسی اصلاح بھی ہو جانی ہے. اگر تمہیں بروک کے جنے نے نام دے جنا ہے کوئی بولو نہیں. ہاتھ چک کے بولو کوئی عمر دے نام دے جنا کوئی ہے؟ کوئی مفتی، کوئی شیخ الحدیث، کوئی پیر، کوئی فقیر، کوئی کلندر، کوئی صوفی وہ بولو ہے؟ وہ دے نام کا کون ہوئے گا ہوئے؟ سرکار جیسے بارے میں فرماتے ہیں میری امت میں دے نام کا پہلوان. عرض کی تھی یا رسول اللہ لا تصلی علیہ ایرے تے نماز جنازہ نہ پڑھنا. یا رسول اللہ انہو رجل فاجر، میرے آقا یہ فاجر ہے. حضور پاک ہاتھ کھلو کے پیچھے تک گیا. سوال تک کہ حضور نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جس کو اس کی نیکی یاد ہو؟ گواہی عمر پاک کی موجود ہے. انہو رجل فاجر. حضرات علماء اکرام میری تیری بات کیا حیثیت رکھتی ہے؟ عمر پاک فرما رہے انہو رجل فاجر. حضور نے فرمایا تو آدھے بچو کوئی بندہ ہے جہاں نہیں وہ جڑا ہے دی ایک نیکی نو جانتا ہوئے. ایک جڑا ہاتھ کنج کیتا، ایک جڑے نے ہاتھ کنج کیتا. صحابہ بچوں عرض کی تھی میں جانتا. حضور نے ارشاد فرمایا بول. عرض کی تھی جان قربان کرا سونے تیرے نہ لینا تے ایک رات اللہ دی رضا دی خاطر اینے تواڈے حجرے دے باہر کھڑا ہو کے پہرا دیتا سے. گال سمجھ آئیے یہ کوئی؟ حضور نے فرمایا سمجھ درست کرو، سمجھ سنیاں کرو. دیکھ لو اساں حضور نو تکڑا ہے، اساں کٹنا نہیں. کان کھول کے سن لو صرف امام نال کام نہیں ہونا. امامہ ایمان دی نشانی بھی نہیں، پکڑی بھی نشانی نہیں، چھپے بھی نہیں. اے اولاد آوے میرے سامنے کوئی عالم گل کرے. حضور بچے کلیجے کے ٹکڑے ہو منافقاں بھی امامے بدے، منافقاں بھی داڑیاں رکھیاں، منافقاں مسیحاں بھی بڑھائیاں، منافقاں قرآن بھی حفظ کیتا، منافقاری بھی رہے. پر فرمایا ایمان کی نشانی فقط محمد کی محبت کا صحیح ہے. اور بولو نعرہ رسالت. ہم نے امامے بھی باندھنے ہیں، ہم نے امامے بھی آگو انشاءاللہ. لیکن یہ ذہن میں رکھ لو یہ اس لیے باندھنے ہیں کہ ہمیں سنت سے پیار ہے، اس لیے ظاہر بھی ہم نے رکھنی ہے. لیکن کام کیسے ہوگا؟ بابا جی ہے جیل میں، اللہ نے ایک نو اندر رکھے ایک نو باہر. میرے بچیوں میں بابا جی دی ماں تو بابا جی میری ماں ہے. ایک گل یاد رکھ لو، ایک کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے تھی. آپ کو کیا پتا میری بابا جی سے کیا باتیں ہوتی ہیں؟ کیا آپ کو میں ٹیلی فون کر کے بتاؤں؟ کیا آپ سے مشورے لوں؟
میں نے 5.5 گھنٹے کی میٹنگ بابا جی سے کی تھی، اس بندے کا ایک لفظ بھی عشق مصطفیٰ کے بغیر نہیں تھا۔ میرے لیے یہ کافی ہے، اور میں صرف اسے مانتا ہوں جو سرکار کو مانے، اور کسی کو بھی نہیں مانتا ہوں۔ آپ سب کو میں دیکھ لو دبنگ ہو کر میں تقریر کر رہا ہوں، اس میں کہہ دیا بس کرو، میں بیٹی پیسے ٹوٹ جیسا ایک رب کی پرواہ نہیں رکھتا ہوں میں کسی کی۔ جو خدا کا بندہ ہوتا ہے اس کی نظر صرف خدا پر ہوتی ہے۔ جڑا ہے جے نکلے چنگا سمجھ جے دیا وہ دا رب نہ اتنا تعلق ہی کوئی نہیں۔ تو میں اعلیٰ دینا تم سے کہہ رہا ہوں، طریقہ یہ نہیں ہے۔ طریقہ میں بتلاتا ہوں آپ کو، آپ نے پیار کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ کتا بلا نہیں کہنا، مخالفتہ نہیں کرنیا، سنیا دیا۔ کسی سنی کی مخالفت نہیں کرنی، کسی سنی کے ساتھ پنگا نہیں لینا۔ اگر وہ بابا جی کو بھی نہیں مانتا اس سے پیار کرنا ہے۔ سبحان اللہ۔ چونکہ بابا جی تو ویسے بھی مرکز نہیں، مرکز تو رسول اللہ ہے۔ دیکھیے میں نے ایک بندہ میرا مخالف ہو گیا، میرا مرید آ کے چلا تو کافر ہو گیا کافر۔ بولو نا مفتی صاحب ہو گیا، اور میری مخالفت میں بندے کافر ہونے لگے، تو میری محبت میں بندے ایمان لے آ رہے ہیں، تو کیا ختم نبوت کا یہی معنی ہے؟ ہم تو رولا باندھے ہیں کہ حضور تو بعد نبی کوئی نہیں، وہ حضور تو بعد علی نبی نہیں ہے، وہ حضور کے بعد عمر نبی نہیں ہے، وہ ہے ہی گل سی جہدے بارے حضرت عمر فاروق نے ایک بڈھی نو فتویٰ دیتا۔ اس بڈھی نے اٹھ کے کہا عمر السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ حضرت عمر کم گئے، آپ نے فرمایا میں رسول نہیں ہوں، کہا پھر رسول اللہ کا جو فیصلہ ہے وہی سنا، اپنی بات نہ کر، میں نے کلمہ محمد کا پڑھنا کہا ہے۔ حضرت عمر کم گئے، فرمایا خدا تجھے برکت دے، تو نے وہ بات کی ہے جس سے عمر کے سینے میں دھاگے بڑھ گئے۔